अस्सलाम वालेकुम। पैराडाइमशिप के फोरम से मैं हूं मोहम्मद हमज़ा तनवीर। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम इंडियन एयर फोर्स की बात करेंगे। रिसेंटली इंडिया के एयर चीफ मार्शल अमरप्रीत सिंह साहब ने इंडिया टुडे पे एक इंटरव्यू दिया, जिसमें इंडियन एयर फोर्स की जितनी भी आज के दौर में ताकत है, क़ुव्वत है और इंडियन एयर फोर्स के जो स्क्वाड्रंस में कमी है उसको डिस्कस किया गया। इंडियन एयर फोर्स की जो लिमिटेशन है उनको डिस्कस किया गया। व्यूअर्स, ये इंटरव्यू अपने आप में एक मिसाली इंटरव्यू था, क्योंकि एक एयर फोर्स के एयर चीफ मार्शल ने एयर चीफ ने आके ये डिस्कस किया कि उनकी जो इंडियन एयर फोर्स है वो जितने भी रीजनल कंट्रीज़ हैं, स्पेशली जो उनके रीजनल राइवल्स हैं पाकिस्तान और चाइना, उनके मुकाबले में बेहद वीक है। और एक बहुत ही मज़ाहिया बात या एक बहुत ही अजीब-व-गरीब किस्म की जो उन्होंने बात की वो ये की कि अगर पाकिस्तान के साथ इंडियन एयर फोर्स का मुकाबला हो जाता है, क्योंकि आज के दौर में एयर फोर्स किसी भी कंट्री के लिए बहुत कलीदी किरदार अदा करती है जंग को जीतने में, तो उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत में अगर इंडिया का पाकिस्तान की एयर फोर्स के साथ मुकाबला हो गया तो पाकिस्तान की जो एयर फोर्स है वो इंडियन एयर फोर्स से ना सिर्फ क्वालिटेटिवली बल्कि क्वांटिटेटिवली भी ज़्यादा है और स्ट्रेंथनड है। तो इस वजह से इंडियन एयर फोर्स टैक्टिक्स अपनाएगी पाकिस्तान की एयर फोर्स को या पाकिस्तान और चाइना की एयर फोर्स को हराने के लिए। फिर ये बात अपने आप में एक बहुत ही अजीब-व-गरीब किस्म की और महक़क़ेज़ किस्म की बात है। लेकिन अगर बात की जाए तो इंडिया टुडे की इस इंटरव्यू में ये बताया गया कि 2014 में अगर हम देखें तो जब इंडिया ने कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन को इम्प्लीमेंट करने की बात की थी और उसके साथ साथ एक टू फ्रंट वॉर की पॉसिबिलिटी को डिस्कस किया था इंडियन लीडर्स ने, तो उन्होंने ये डिस्कस किया था कि इंडिया लोकल प्रोडक्शन करेगी एयरक्राफ्ट का। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी तय किया था कि हम लोग 2014 के एंड तक या आने वाले कुछ सालों में इंडियन एयर फोर्स की तादाद, इंडियन एयर फोर्स के जो स्क्वाड्रंस हैं उनकी तादाद 42 तक इंक्रीज़ करेंगे। लेकिन व्यूअर, इंडिया टुडे के इस इंटरव्यू में ये पता चला, और वैसे भी ये बहुत सी रिपोर्ट्स में ये बात पब्लिश की गई है कि जो 42 का उनका गोल था वो अचीव नहीं कर सके, बल्कि इसकी बजाय उनका जो स्क्वाड्रन की एक तादाद है वो कम होकर 32 पे पहुंच चुकी है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक और एस्टिमेट्स के मुताबिक 2030 तक इंडियन एयर फोर्स के स्क्वाड्रंस की तादाद मज़ीद रिड्यूस होकर 25 to 26 रह जाएगी। इसके अलावा व्यूअर्स, हमने पिछले कुछ ही सालों में, बल्कि अगर रिसेंट भी हम बात करें तो कुछ मंथ्स में हमने ये देखा कि इंडियन एयरक्राफ्ट बहुत दफ़ा ख़राब होकर गिर चुके हैं, जिसकी वजह से इंडियन एयर फोर्स को काफ़ी ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा है। ऐसी सूरत हाल में जो इंडियन एयर चीफ मार्शल ने एक हल बताया वो यही बताया कि वो पाकिस्तान का और चाइना की एयर फोर्स का मुकाबला टैक्टिक्स के ज़रिए करेंगे, बजाय इसके कि वो कुछ अपनी एयर फोर्स को बढ़ाएं या एयर स्क्वाड्रंस को बढ़ाएं। वो टैक्टिक्स इम्प्लीमेंट करेंगे पाकिस्तान और चाइना की एयर फोर्स को हराने के लिए, डिफीट करने के लिए। और इसके साथ साथ वो काफ़ी नालाम भी नज़र आए, जबकि इंडिया टुडे के होस्ट ने उनका मजाक उड़ाया और इंडियन एयर फोर्स का मजाक उड़ाया, तो उन्होंने उनको बहुत ज़्यादा पिंच किया और अपने जो सेंटिमेंट्स हैं उनका इजहार किया और उनको कहा कि आप हमारे पास आके काम कर लें, हम आपको पे तो नहीं कर सकते, लेकिन आपको मैं ऑफ़र करता हूँ कि आप क्योंकि इतने एक्सपर्ट बन रहे हैं, एक सूबे एक्सपर्ट हैं, तो आप आके हमारे पास काम कर लें, आप इंडियन फोर्स को स्ट्रेंथन कर लें। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बयान किया कि हमारे जो पॉलिटिकल विल है वो काफ़ी ज़्यादा वीक है, और जो उनका हॉल के नाम से एक इदारा है HAL के नाम से, वो भी परफॉर्म नहीं कर रहा अच्छे तरीके से, और इंडियन पॉलिटिकल लीडरशिप भी टाइमली डिसीजन नहीं ले रही, जिसकी वजह से इंडियन एयर फोर्स को काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए इंडिया को अमेरिका ने, जो कि हमेशा से वॉर इकॉनमी की बेस पे ही अपनी इकॉनमी चलाते हैं और उनकी इकॉनमी का एक बड़ा हिस्सा वॉर इकॉनमी पे डिपेंडेंट है कि वो अपना असला बेचते हैं, डिफरेंट रीजन्स में जंग करवाते हैं या सिविल वॉर्स करवाते हैं, जो कि बहुत सी रिपोर्ट्स में हम देख चुके हैं। और आपको पता है कि ये एक बार ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि अमेरिका बहुत से रीजनल जितने भी मिडल ईस्ट के कन्फ्लिक्ट्स हों, साउथ एशिया के कन्फ्लिक्ट्स हों या साउथ अफ्रीका के कन्फ्लिक्ट्स हों या दीगर जितने भी कॉन्टिनेंट्स पे किसी भी रीजन में कोई कन्फ्लिक्ट्स होते हैं, उसमें कहीं ना कहीं अमेरिका का किरदार होता है। फिर उसकी बुनियादी वजह यह है कि अमेरिका अपना असला बेच के इकॉनमी में प्रॉफिट कमाता है, जो कि ये वर्ल्ड वॉर्स के ही ज़माने से कमा रहा है। और तब से अमेरिका को ये रियलाइज़ हुआ कि ये असला बेचना उनके लिए एक प्रॉफिटेबल काम है, और इसी वजह से वो डिफरेंट कंट्रीज़ में, डिफरेंट रीजन्स में वॉर्स को प्रोपगेट करते हैं। रिसेंट जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का विजिट था टू वाशिंगटन, जिसमें उन्होंने ट्रंप को एक खैर का पैगाम भी भेजा, उनको मुबारकबाद भी दी उनके री इलेक्शन पे, उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप ने उनको ऑफ़र किया है कि वो इंडिया को F-35 तैयारे
بیچنے کے لیے راضی ہیں۔ اس کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو انڈیا کا رشیا کے ساتھ بھی بہت پرانا تعلق ہے، اور رشیا نے بھی انڈیا کو آفر کیا ہے کہ وہ Su-57 طیارے انڈیا کو سیل کرنے کی ریڈی ہیں۔ نہ صرف وہ Su-57 طیارے ان کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں، بلکہ انہوں نے یہ بھی آفر کیا ہے کہ وہ انڈیا کو اس کی ٹیکنالوجی بھی ٹرانسفر کرنے پہ آمادہ ہیں۔ لیکن اگر اس ساری صورتحال میں دیکھا جائے تو مودی کی حکومت کسی نہ کسی طرح سے ایسا نظر آتا ہے کہ وہ ٹلٹڈ ہے کہ وہ F-35 طیارے ہی خریدنا چاہتی ہے، اور کانفرنس کے لیڈرز نے بہت زیادہ تنقید کا بھی نشانہ بنایا ہے انڈین گورنمنٹ کو، مودی کی گورنمنٹ کو، کہ F-35 طیارے جن کو ایلان مسک جو کہ کچھ ہفتوں پہلے تک ٹرمپ گورنمنٹ کے ایک امپورٹنٹ آفیشل بھی تھے، انہوں نے اس کو جنگ کہا، اور بہت سے امریکن ایکسپرٹس نے ہی F-35 پہ تنقید بھی کی ہے۔ لیکن کانگریس کا یہ کہنا ہے اس کے باوجود ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ مودی گورنمنٹ کیوں F-35 طیارے ہی خریدنا چاہتی ہے۔ دوسری طرف اگر مودی گورنمنٹ کی ہم مجبوری دیکھیں تو مودی گورنمنٹ کو اس وقت US کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ ریجن میں اگر دیکھا جائے تو پاکستان بھی ایک نیوکلیئر پاور ہے، اور دوسری طرف چائنا بھی ایک نیوکلیئر پاور ہے، اور ان دونوں نیوکلیئر پاور کو کرٹیل کرنے کے لیے US ایک بیسٹ آپشن ہے جو کہ انڈین گورنمنٹ کو سپورٹ کر سکتا ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ انڈین گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ US گورنمنٹ کا بھی چائنا کے ساتھ پھڈا رہتا ہے، ان کا بھی کلیش ہے، ان کا بھی ان کے ساتھ ایک ٹریڈ وار بھی چل رہی ہے، اور اور دی گلوبل ہیجمنی بھی ان کا آپس میں کلیش چل رہا ہے۔ تو جیسا کہ انٹرنیشنل ریلیشنز کی ایک نوشن ہے کہ دی اینمی آف این اینمی از اے فرینڈ، تو اسی نوشن کو لے کے چلتے ہوئے انڈین گورنمنٹ اور US گورنمنٹ کے درمیان اس وقت ایک بہت مضبوط اتحاد اور الائنس چل رہا۔ لیکن رشین گورنمنٹ کی اگر بات کی جائے تو رشین گورنمنٹ بھی ہسٹوریکلی دیکھا جائے تو انڈیا کا بہت زیادہ الائے رہے ہیں۔ رشیا اور انڈیا کے الائنس کی آپ کو پتہ ہی ہے کہ کولڈ وار میں بھی پاکستان جب US کے بلاک میں تھا تو انڈیا رشیا کو سپورٹ کر رہا تھا، اور رشیا کے ساتھ اچھے تعلقات تھے انڈیا کے۔ ایون 1971 کی وار میں بھی رشیا نے انڈیا کو سپورٹ کیا، اور پاکستان جس کی وجہ سے جنگ ہارا، جو کہ پاکستان کے بہت سے فیکٹر تھے جنگ ہارنے کے، لیکن ان میں سے ایک بڑا فیکٹر یہ بھی تھا کہ انڈین گورنمنٹ کی ہیلپ کی رشین گورنمنٹ نے، اور رشین گورنمنٹ نے US گورنمنٹ کو وارن کیا کہ اگر وہ پاکستان کو اس وار میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں تو رشیا بھی اس جنگ میں کود پڑے گا، اور جو کہ ایک براڈر ریجنل وار میں اور گلوبل وار میں کنورٹ ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، اس ساری صورتحال میں مودی گورنمنٹ کے لیے یہ ایک بہت ہی چیلنجنگ صورتحال ہے کہ وہ رشیا کے ساتھ بھی اپنے تعلقات کو مضبوط رکھنا چاہتے ہیں، لیکن اگر دیکھا جائے تو رشیا اور چائنا کے تعلقات بہت زیادہ اسٹرینتھنڈ ہیں، اور دونوں ہی برکس کے لیڈنگ کنٹریز ہیں، اس لیے رشیا کبھی بھی چائنا کے خلاف انڈیا کی مدد نہیں کرے گا۔ تو مودی گورنمنٹ کے لیے جو آپشن ویبل ہے اس وقت اگر دیکھا جائے تو وہ F-35 طیارے خریدنے کا ہے۔ لیکن اگر ہم بات کریں Su-57 طیاروں کی تو وہ انڈین گورنمنٹ کا جو ایک ایمبیشن ہے کہ وہ لوکل پروڈکشن کرنا چاہتے ہیں ایئر کرافٹس کی، اور Su-57 جو ہیں وہ 5th جنریشن ایئر کرافٹس ہیں۔ لیکن اگر ہم انڈیا کی ابھی کی کیپیسٹی کی بات کریں تو ان کے جو سب سے بہترین طیارے ہیں رافیل طیارے، وہ اگر ان کی میکسیمم کیپیسٹی کی بات کی جائے تو وہ 4.5 جنریشن کے طیارے ہیں۔ تو ایسی ساری صورتحال میں اگر دیکھا جائے تو انڈیا کے لیے لوکریٹو آفر تو یہ ہے کہ وہ Su-57 طیاروں کو بائی کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ US گورنمنٹ کے ساتھ، ٹرمپ گورنمنٹ کے ساتھ ڈپلومیٹیکلی اپنے ریلیشنز کو بہتر کرنے کی اور سموتھ رکھنے کی کوشش کرے۔ ادروائز اگر F-35 طیارے انڈیا خریدتا ہے اور اس کو لانگ ٹرم میں وہ لے کے جانا چاہتا ہے، تو انڈیا ٹوڈے کے ریسنٹ انٹرویو کے مطابق ہی اس میں بھی تقریباً 10 سے 15 سال لگ جائیں گے، اور انڈیا کے جو پراپر اسکواڈرنز ہیں جو کہ پاکستان اور چائنا کو چیلنج کر سکیں، ان کو بیس کرتے کرتے 10 سے 15 سال کا عرصہ چاہیے۔ اور اس 10 سے 15 سال کے عرصے میں بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ آج کل AI کا زمانہ ہے، اور دنیا کیسے ٹیکنالوجی میں دن بدن ترقی کرتی جا رہی ہے۔ تو انڈیا ٹوڈے کے جو ہوسٹ تھے ان کا بھی یہی پوائنٹ تھا، جس پہ انڈین ایئر چیف مارشل کافی نالاں نظر آئے کہ 10-15 سال بعد جا کے وہ ٹیکنالوجی مزید چینج ہو جائے گی، اور پاکستان اور چائنا جو کہ آلریڈی کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں ایئر کرافٹس بنانے میں، اور ایئر فورس پاکستان ایئر فورس کی جو اسٹرینتھ ہے اس کو انکریز کرنے میں، چائنا کی اسٹرینتھ کو انکریز کرنے میں، تو اگلے آنے والے 10 سے 15 سال میں تو پاکستان اور چائنا کی جو اسٹرینتھ ہے وہ بہت زیادہ اوپر چلی جائے گی ٹیکنالوجی کی۔ اگر ہم بات کریں ایئر فورس میں ٹیکنالوجی کی بات کریں تو اس وقت اگر انڈیا کے پاس F-35 ہوں یا Su-57 ہوں تو بھی انڈیا کا یہ جو ایک لیپس ہے یہ کبھی بھی پورا نہیں ہو سکتا۔ تو اس صورتحال میں مودی گورنمنٹ اور انڈین ایئر فورس اس وقت ایک بہت زیادہ چیلنجنگ صورتحال کا
سامنا کر رہے ہیں ابھی کے دور میں، اور اس سب کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ مودی گورنمنٹ پولیٹیکل ول شو کرے اور لوکل پروڈکشن کے ساتھ ساتھ رشیا کے Su-57 طیارے بھی خریدے، اور میرا نہیں خیال کہ وہ یہ کر سکیں گے، اور وہ کیا ڈیسیجن لیتے ہیں یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ویورز ہوپ فلی آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایک اسپائرنگ رائٹر ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ریسرچ آرٹیکلز اور ریسرچ پیپرز پبلش ہوں تو ڈو وزٹ آور ویب سائٹ، جس کا لنک ڈسکرپشن میں گیون ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔